ये है वक्त मीडिया। आइए ले चलते हैं आपको हिंदुस्तान के सूबे उत्तर प्रदेश के जिला सीतापुर में बिसवा के पास गांव भुड़कुंडी में, जहां 25 अगस्त 2018 को अजीमुशान जलसा सीरतुन नबी व इस्लाए मुआशरा मुनक्कित किया गया। जलसे के कन्वीनर रहे नेक दिल खूबसूरत इंसान हजरत मौलाना जहीर अहमद साहब कासमी। मजलिसे इस्तकबालिया रहे हाफिज सलमान साहब, हाफिज सरताज साहब, मौलाना आरफीन साहब। जलसा इंतजामिया कमेटी के लोगों के नाम वीडियो के बीच बीच में देखें। आइए देखते हैं अब इस प्रोग्राम का ये वीडियो। भाई ये दो बच्चे हैं, कारी मोहम्मद इमरान साहब की नानी का कल जुमे के दिन इंतकाल हो गया है, उनके लिए दुआए मगफरत की दरख्वास्त है। और दूसरे इरफान भाई की तबीयत खराब है, उनकी सेहत के लिए दुआ की दरख्वास्त है। اللهم صل وسلم على محمد النبي الأمي يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نزل الله أن محمدا صلى الله عليه وسلم لما هو أهله إلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم وعنت الوجوه للحي القيوم يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا أرحم الراحمين يا مالك الملك يا قاضي الحاجات يا دافع البليات لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا ضرا إلا كشفته ولا دينا إلا أديته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة هي لك أرضا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين اے اللہ اے اللہ ہم سب قصوروار ہم سب مجرم ہم سب خطاکار ہم سب گناہگار تیرے بندے تیرے سامنے حاضر ہیں اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے ہیں مالک اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتے ہیں دن کے اجالے میں اور رات کی اندھیری میں تنہائی میں اور مجمع میں اے اللہ ہر پل تیری نافرمانی کی تیرے حکموں کو توڑا تیرے نبی کے طریقوں کو چھوڑا تیرے دین سے دور بھاگے تیرے کلام سے دور بھاگے تیرے ذکر سے دور بھاگے اللہ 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 ہم سب کو معاف فرما دیجئے ہم سب کو معاف فرما دیجئے ہم سب کو معاف فرما دیجئے آپ راضی ہو جائیے آپ راضی ہو جائیے آپ راضی ہو جائیے اے اللہ اے اللہ اتنا بڑا مجمع اتنا بڑا مجمع تیرے دین کی بات سننے کے لیے تیری محبت میں جمع ہوا اللہ ان کے جمع ہونے کو قبول فرما اللہ ان کے جمع ہونے کو قبول فرما ان کی محبتوں کو نجات کا ذریعہ بنا ان کی محبتوں کو نجات کا ذریعہ بنا ان کی محبتوں کو نجات کا ذریعہ بنا اللہ ان کے گمان کی لاج رکھ لے ان کے گمان کی لاج رکھ لے ان کے گمان کی لاج رکھ لے اللہ عافیت والی زندگی عطا فرما عافیت والی موت عطا فرما عافیت والی زندگی عطا فرما عافیت والی موت عطا فرما اے کریم آقا کریم آقا آپ ہم سے راضی ہو جائیے
آپ ہم سے راضی ہو جائیے, آپ ہم سے راضی ہو جائیے, ان کاموں کو کرنے کی توفیق دے دیجئے جن سے آپ راضی ہوتے ہیں, ان کاموں سے بچا لیجئے جن سے آپ ناراض ہوتے ہیں. اللہ اللہ آپ کی نعمتوں کا مقابلہ ہم نے گناہوں سے کیا, آپ کی نعمتوں کا مقابلہ ہم نے گناہوں سے, آپ ہمارے گناہوں پر پردہ ڈالتے رہے, ہمارے گناہوں کو درگزر کرتے رہے اور ہم اور ڈھیٹ بنتے چلے لیں, ہم اور ڈھیٹ بنتے چلے لیں اللہ, اور اب ایسے ہو گئے کہ منہ دکھانے کے لائق کریم, تیرے نبی نے بتایا تھا کہ جب بندہ معافی مانگتا ہے تو تو پلٹ کر یہ نہیں کہتا تو نہیں کرو, تو فوراً معاف کر دیتا, تو فوراً معاف کر دیتا, تو فوراً معاف کر دیتا ہے اللہ. پینتالیس سال کا معافی مانگ کر بار بار گناہوں کی طرف لوٹ جاتا ہے, اے کریم اپنے کرم سے معاف فرما دیجیے, اپنے کرم سے معاف فرما دیجیے, راضی ہو جائیے, راضی ہو جائیے یا اللہ, محبتیں عطا فرما دیجئے, نبی والی زندگی عطا فرما دیجئے, نبی والے اخلاق عطا فرما دیجئے یا اللہ. آج اس سارے مجمع نے کچھ نیتیں کی ہیں, کچھ ارادے کیے ہیں, اللہ ان کی نیتوں اور ارادوں میں استقامت نصیب فرما دیجئے, اس پورے مجمع کو پانچ وقت کا نمازی بنانا دیجئے, اس پورے مجمع کو نبی کی طریقے پر چلنے والا بنا دیجئے اللہ, اس پورے مجمع کو نبی والے اخلاق عطا فرما دیجئے اللہ, اس پورے مجمع کی مغفرت کے فیصلے فرما دیجئے, اور اے اللہ ان کے طفیل ہمارا بھی بیڑا پار لگا دیجئے, ان کے طفیل ہمارا بھی بیڑا پار لگا دیجئے اللہ, ہر خیر خیر کے ساتھ مقدر فرما, ہر شر سے عافیت کے ساتھ حفاظت فرما, جو دنیا سے چلے گئے ان کی مغفرت فرما, اے اللہ جو بیمار ہیں انہیں صحت عافیت سلامتی تندرستی نصیب فرما, اے اللہ جو مقروض ہیں ان کے قرضوں کی ادائیگی کی شکلیں پیدا فرما, اے اللہ ہماری تمام جائز حاجات مرادوں تمناؤں عرضوں کو ساتھ عافیت کے پورا فرما, اے اللہ ایک درخواست اور ہے آپ سے, ہم سب کا نام لے لے کر ہمارے آقا سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت اقدس میں ہدیہ درود و سلام پیش فرما دیجئے اور اسے قبول فرما لیجئے اور اسے نجات کا ذریعہ بنا دیجئے, وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. سبحان اللہ
आज ही यूट्यूब पर हमारा चैनल वक्त मीडिया ज्वाइन करें। यूट्यूब के सर्च ऑप्शन में जाएं और लिखें WAQT वक्त MEDIA मीडिया, वक्त मीडिया लिखकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी वाला आइकन क्लिक करना ना भूलें, ताकि आपको लेटेस्ट मुशायरे, कवि सम्मेलन, नातिया मुशायरे, जलसे, कॉन्फ्रेंस और दीगर प्रोग्राम की अपडेट घर बैठे मिले। अपने प्रोग्राम की कवरेज वक्त मीडिया के जरिए पूरी दुनिया तक पहुंचाना चाहते हैं तो आज ही हमसे कांटेक्ट करें। हमारा कांटेक्ट नंबर है 9997640286। आप चाहें तो SMS भी कर सकते हैं या WhatsApp भी। मुझे इजाजत दीजिए।